دوستو دیکھو یہ اونٹ لڑائی تے ودا پے دعا مگر تے Thank you.
ये देख रहे हैं आप दोस्तों मेले के मनाज़र। خیر ہے کوئی مسئلہ نہیں، ہر تیرا میں جیت تیرا میں اٹھتا ہے آگے علاقے سارے نے کیا بولا سٹیٹ اسلام ہے ایڈے ایڈے گرے مر رہے ایڈے ایڈے ایک مرے اٹھ جو دے ہاں ہن کیا لا نہیں ہے بھیا ہاں انٹرویو رہے انٹرویو دے یہ کلاس را برادری کے ممبر ہیں اور کوئی علاقے والے نے کیا پڑھا سارے علاقے والے گڑے رہا سارے علاقے رہا یہ جیت نہیں والا برادری کے کیا نہ جیت गरीब तो मलंगी आ
ਵੱਡੇ ਉੱਠ ਕੇ ਇਹ ਵੀ ਐਡੂ ਹਨ ਆ ਤੇ ਵੱਡਾ ਹੋ ਸੀ।